यशवा की किताब उसका पहला बाब, यशवा की किताब उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से हम खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदा के जिंदा पाक कलाम में ये लिखा है, और खुदावंद के बंदा मूसा की वफात के बाद ऐसा हुआ कि खुदावंद ने उसके खादिम नून के बेटे यशवा से कहा, मेरा बंदा मूसा मर गया है, सो अब तू उठ और इन सब लोगों को साथ लेकर इस यरदन के पार उस मुल्क में जा जिसे मैं उनको यानी बनी इसराइल को देता हूँ। जिस जिस जगह तुम्हारे पांव का तलवा टिके उसको जैसा मैंने मूसा से कहा मैंने तुमको दिया है। बियाबान और उस लुबनान से लेकर बड़े दरिया यानी दरियाए फरात तक, हित्तियों का सारा मुल्क और मगरिब की तरफ बड़े समुंदर तक तुम्हारी हद होगी। तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा न रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। मैं ना तुझसे दस्तबरदार होऊंगा और ना तुझे छोड़ूंगा। आमीन। आमीन। आप सब जानते हैं कि इस्तिस्ना की किताब जब खत्म होती है उसके लास्ट चैप्टर के अंदर हमें लोग रोते हुए नजर आते हैं। और उनके रोने का मकसद क्या है कि अब मूसा हमारे दरमियान नहीं रहा, अब मूसा की वफात हो चुकी और उसकी लाश भी उन्हें नहीं मिलती। उनके दरमियान खौफ, परेशानी, तसब्बुब, बेदिली, ये सारे जज्बात उमड़कर सारी कौम पर मुसल्लत हो जाते हैं। और रीजन क्या है कि जिस शख्स के साथ वो मुल्क मिस्र से निकले थे अब वो उनके दरमियान नहीं है, उनको लीड करने वाला कोई नहीं। लेकिन जब यशवा की किताब शुरू होती है तो उसके पहले चैप्टर में, पहली आयात में खुदा अपने लोगों को तसल्ली देता है और खुदा यशवा से हम कलाम होता है जो कि मूसा का शागिर्द भी था और मूसा के साथ खिदमत करता है। तो खुदा कलाम उससे क्या करता है कि मैं तेरे साथ हूं। और जो हैरानकुन बात है, जो स्टेटमेंट खुदा ने दी, तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा, जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे भी साथ रहूंगा। तो खुदा ने स्टेटमेंट में यशवा के माइंड को क्लियर किया है कि ये सब कुछ मूसा की वजह से नहीं था, मेरी वजह से। आमीन। इसराइलियों के ज़हन में ये चीज थी कि अब मूसा नहीं रहा, अब हम मुल्क मौत के अंदर दाखिल नहीं हो पाएंगे। यशवा भी शायद यही सोच रहा था, इसीलिए खुदा ने उसके माइंड को क्लियर किया कि जैसे मैं मूसा के साथ था, जैसे मौजज़ात तुमने मूसा के थ्रू होते हुए देखे वैसे ही मौजज़ात तेरे थ्रू भी होंगे, क्योंकि वो मौजज़ात मूसा की वजह से नहीं हो रहे थे, मेरी वजह से हो रहे थे। और तुम मुल्क मौत में जरूर ही दाखिल होगे, क्योंकि तुमको मूसा ने मुल्क मौत के अंदर नहीं लेकर जाना था, मैंने लेकर जाना था। आमीन। सो मूसा जो था वो एक पैगाम लाने वाला था, मूसा एक बर्तन था जिसके अंदर खुदा ने अपना जलाल रखा था, मूसा एक खादिम था जिसके ऊपर खुदा कंट्रोल करने वाला था और मूसा को खुदा ने मंजर से हटा दिया। अब खुदा महदूद नहीं है कि खुदा काम ना कर सके। खुदा ने एक नए शख्स को खड़ा किया जिसका नाम यशवा था, और वो पैगाम जो मूसा के पास था कि तूने इनको मुल्क मौत के अंदर लेकर जाना है, वही मैसेज अब यशवा के पास भी है। और खुदा ने उसको दिलेरी भी दी कि जैसी मौजज़ाना कुदरत और कुव्वत मूसा के साथ साथ चलती थी वैसे ही तेरे साथ भी चलेगी, और मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मैं तुझसे दस्तबरदार नहीं होऊंगा। अगर इसकी 11वीं आयत तक हम पढ़ते जाए तो खुदा ने 3 दफा उससे ये कहा है कि तू मजबूत हो जा। क्या हो जा जी? मजबूत हो जा, क्योंकि मैंने तुझसे काम लेना है। जब भी खुदा किसी शख्स से कलाम करता है उसको दिलेरी देता है। कलाम करने का मकसद क्या है? खुदा ने यशवा से क्यों कलाम किया? खुदा ने बनी इसराइल कौम से क्यों कलाम किया? क्योंकि खुदा देख सकता था कि मेरी कौम बेदिल है। मूसा के जाने की वजह से, जुदा होने की वजह से इनके अंदर बेदिली आ चुकी है और ये अपने ईमान को जल्द खो बैठेंगे, इससे पहले कि वो मजीद कमजोर होते, मजीद बेदिल होते और उनके अंदर से हर किस्म की खुशी जाती रहती। खुदा ने बर वक्त कलाम किया। पहली चीज मैं आप पर ये जाहिर करना चाहता हूं और आपको ये बताना चाहता हूं कि खुदा बर वक्त कलाम करता है, खुदा कभी लेट कलाम नहीं करता। खुदा मेरे और आपके हालात से बखूबी वाकिफ है। और याद रखें, जब कभी आप क्राइसिस के अंदर से गुजरेंगे, परेशानी के अंदर से गुजरेंगे, बीमारी आपको घेर लेगी, आपकी जिंदगी के अंदर मुआशी बहरान आएगा, आपके बच्चों के ऊपर आफतें आएंगी, आपकी लाइफ के ऊपर क्राइसिस आएंगे, खुदा आपसे कलाम करेगा।
اور خدا جب کسی شخص سے کلام کرتا ہے، کسی قوم سے کلام کرتا ہے، کسی کمیونٹی سے کلام کرتا ہے، تو خدا اسے اٹھانے کے لیے کلام کرتا ہے۔ تو یہاں پر جب خدا اپنے لوگوں سے مخاطب ہے تو خدا انہیں دلیری دینا چاہتا ہے، خدا انہیں بتانا چاہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، خدا انہیں بتانا چاہتا ہے کہ میں تمہاری رہنمائی کروں گا، میں تمہارے آگے آگے چلوں گا، میں تمہاری پشت پناہی کروں گا، اور جب تم آگے بڑھو گے تو دشمن تمہارے آگے پسپا ہوں گے، دشمن تمہارے آگے زیر ہوں گے، دشمن تمہارے آگے شکست کھائیں گے، کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ہاللیلویا۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ جب بھی خدا کلام کرتا ہے کتنے لوگ رسپونڈ کرتے ہیں۔ ایک دوسرا پہلو، یہاں پر یشوع کے سامنے دو چیزیں تھی، یشوع خدا کی بات کو نہ مانتا اور وہ بزدلی دکھاتا رہتا۔ جب کوئی شخص خدا کے کلام کو قبول کرتا ہے تو اسے ضرور ہی دلیری دکھانی پڑتی ہے، اس لیے نہیں کہ وہ بہت دلیر ہوتا ہے، اس لیے نہیں کہ حالات بڑے سازگار ہوتے ہیں، اس کی فیور میں ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ حالات اس کی فیور میں نہیں ہوتے، لیکن خدا کا کلام اس کی فیور میں ہوتا ہے۔ اور جب کسی شخص کے حق میں خدا کلام کر دیتا ہے تو پھر اس کو جنگ میں جانا ہی پڑتا ہے، اسے جنگ میں سے گزرنا پڑتا ہے، مشکل حالات میں سے اسے گزرنا پڑتا ہے، خدا اس کو گزارتا ہے، کیونکہ اس کے بغیر چارہ کوئی نہیں۔ اور یشوع کو بھی یہ پتا تھا کہ جن حالات میں ہم نکلے تھے مصر سے وہ حالات ٹھیک نہیں، اور اس وقت موسیٰ نے لیڈ کیا تھا، اور جیسے جیسے ضرورت پڑتی گئی خدا اپنی قدرت ظاہر کرتا گیا اور خدا راستہ کلیئر کرتا گیا۔ بہت سے لوگوں سے خدا کلام کرتا ہے، ان کے منفی حالات کے اندر خدا ان سے بولتا ہے، خدا انہیں بڑے بڑے میسیجز دیتا ہے، میں تمہارے وسیلے سے یہ کروں گا، میں تمہارے وسیلے سے یہ کروں گا، میں تمہارے وسیلے سے ایسے کروں گا۔ اور جیسے ہی خدا کلام کرتا ہے فوراً ہی شیطان بھی کلام کرتا ہے، شیطان بھی ایک خطاب کرتا ہے اس شخص۔ خدا چاہتا ہے کہ یہ شخص اپنی پرسنالٹی سے، اپنی شخصیت سے نظریں ہٹا کر میرے کلام پر نکال لائے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ شیطان خدا کے کلام سے اس کی نگاہ ہٹا کے اس کی پرسنالٹی پہ فوکس کراتا ہے۔ جو کچھ تو نے سنا ہے یہ بات تو بہت بڑی ہے لیکن تیرے سے نہیں ہو سکتی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے پادری حزقیل صاحب نے ایک دفعہ ہمیں ایک دعائی سنائی۔ انہوں نے کہا کہ میں دعا کر رہا تھا اور خدا کا پاک روح اس کمرے کے اندر تھا۔ جب فرسٹ ٹائم انہیں خدا کا پاک روح ملا تو وہ کہتے ہیں میں تو غیر زبانوں کو نہیں مانتا تھا، خدا کے پاک روح کو اس طرح سے نہیں سمجھتا تھا جس طرح سے بائبل کو اس کو بتاتی ہے، لیکن کہتے ہیں کہ جب میں اپنے استاد جی کے ساتھ عبادت کر کے گھر واپس آیا تو جس کمرے کے اندر میں بیٹھتا تھا دعا کرنے کے لیے تو میری عادت تھی کہ میں کھانا کھانے سے پہلے دعا کرتا۔ وہ کہتے ہیں جب میں نے پلیٹ اٹھائی، چونکہ میری والدہ سونے سے پہلے میرے لیے کھانا میرے کمرے میں رکھ دیتی، تو جب میں نے پلیٹ اٹھائی ایک پلیٹ کے اندر چاول تھے، اس کے اوپر ایک اور پلیٹ تھی، کہتا میں نے جب پلیٹ اٹھائی تو اس کے اندر سادے چاول ہی تھے، سالن بھی نہیں تھے۔ مطلب یہ تھا کہ پتر سالن کوئی نہیں ہے، اے جڑے روٹے چول نہیں آئی کھا رہے۔ تو کہتے میں نے کھانے سے پہلے سوچا کہ مجھے دعا کرنی چاہیے، اور کہتے جیسے ہی میں گھٹنے ٹیک کے دعا کرنے لگا تو اس کمرے کا ماحول بدل گیا۔ اس کمرے کے اندر میں نے دیکھا کہ ایک سائڈ پر بہت بڑی آگ ہے، آگ کا الاؤ ہے، اور اس آگ کے اندر خدا نے مجھے اٹھا کر پھینک دیا۔ چاول ادھر ہی رہ گئے، سب کچھ ادھر ہی رہ گیا، بھوک کا کوئی پتہ نہ رہا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں غیر زبانیں بولنے لگا، اور میرے اندر خدا نے عجیب قسم کی قوت پیدا کر دی، اور کہتے ہیں میں پتہ نہیں کتنی اونچی بول رہا تھا، مجھے اس کا نہیں پتا کہ دوسروں کو بھی آواز جاری تھی یا نہیں، لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ میرا ساؤنڈ بہت اونچا ہے، اور وہ بولتے رہے، اور کہتے خدا نے مجھ سے کلام کیا کہ میں تجھے دنیا کے اندر لے کر جاؤں گا کلام سنانے کے لیے۔ آمین۔ اب کلام تو خدا نے کر دیا۔ یہاں بھی یشوع نے کلام سنا ہے کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا میں تیرے ساتھ بھی رہوں گا۔ پادری حزقیل سے بھی کلام ہوا کہ اب میں تجھے پوری دنیا کے اندر کلام سنانے کے لیے لے کر جاؤں گا، اور تیرے وسیلے سے بہت سے شاگرد پیدا ہوں گے جو پوری دنیا کے اندر میرے کلام کی منادی کریں گے۔ تو پادری حزقیل صاحب کہتے ہیں میں دل میں سوچ رہا تھا میرے پاس تو سرگودا جانے کے کرایہ نہیں ہے، امریکہ کیسے جاؤں گا، انگلینڈ کیسے جاؤں گا، یورپ کے ملکوں کے اندر کیسے جاؤں گا، ٹکٹ کیسے خریدوں گا، میں تو کبھی ہوائی جہاز میں نہیں بیٹھا۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ خدا کا پاک روح مسلسل مجھ سے کہتا ہے کہ تو جائے گا، تو جائے گا، اور وسائل میرے ہوں۔ آمین۔ جب ہم خدا کے کلام کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں، ریسیو کر لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں، ایمان سے اپنے دل میں محفوظ کر لیتے ہیں، تو پھر خدا کے وسائل ایکٹیویٹ ہوتے ہیں۔ لیکن شیطان نہیں چاہتا کہ ہم خدا کے کلام کو قبول کر لیں، کیونکہ جب ہم خدا کے کلام کو قبول کریں گے تو ہمیں خدا کے وسائل میسر ہو جائیں گے اور خدا کام کرنا شروع کر دے گا۔ اور یشوع کو یہ بات پتا تھی کہ خدا ضرور ہی کام کرے گا، کیونکہ اس نے جلالی کام
موسیٰ کی معرفت ہوتے ہوئے دیکھے تھے، اور وہ یہ بات بھی جان چکا تھا کہ یہ کام موسیٰ کی وجہ سے نہیں ہو رہے تھے، خدا کر رہا تھا، اور اب وہی خدا میرے ساتھ کھڑا ہے۔ آمین۔ تو پادری اسکیل صاحب سے آپ واقف ہیں، وہ واقعی دنیا کے اندر گئے اور انہوں نے جا کے کلام سنایا۔ جب خدا کلام کرتا ہے تو اسے بھول نہیں جاتا، یہ بات یاد رکھیں۔ جب خدا کسی سے کچھ کہتا ہے وہ اسے فراموش نہیں کر بیٹھتا، خدا کو یاد رہتا ہے، خدا بھولتا نہیں۔ مجھ سے خدا نے کلام کیا تھا آج سے 20 سال پہلے کہ میں تجھے استعمال کروں۔ جس وقت خدا نے مجھ سے کلام کیا تھا میں حق لا کے بولتا۔ میں نے جب اپنے کمرے کے اندر آیا، میرے اعصاب ٹھنڈے ہوئے تھوڑے، اس وقت تو میں جوش سے آ گیا واپس ریلوے لائن سے اٹھ کے، اور میرے دل میں یہ بڑی خوشی تھی کہ اب خدا مجھے استعمال کرے گا۔ لیکن جیسے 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 دن تھوڑے گزرے تو شیطان مجھ سے کلام کرتا رہا، اس سے وہ کہنے لگا تو صحیح بول بھی نہیں سکتا، تو جو ٹیچر بولتے ہیں وہ تو بڑی روانی سے بولتے ہیں، تو جتنی دیر میں تو ایک جملہ بولتا اتنی دیر میں تو بات ختم ہو جائے گی، تو کیسے بولے گا، تو کیسے بولے گا۔ اور میں ڈی مورلائز ہونے لگا، کیونکہ میں نے خدا کے کلام سے اپنی نگاہیں ہٹا کر شیطان کی باتوں کو سننا شروع کر دیا اور ان کو قبول بھی کرنے لگا، اور آہستہ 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 میں کمزور پڑنے لگا۔ اور اگلے سنڈے خدا نے میرے لیے ممکن کیا کہ میں ایک چرچ میں گیا، پاسٹر ولسن کامران صاحب کے چرچ میں، ٹیمپل آف گاڈ چرچ میں، وہاں پر میں نے خدا کا کلام سنا، اور خدا نے اسی چیز کو ایک مختلف طریقے سے دوبارہ ریوائز کیا اور میرے ذہن کے اندر، میرے دل کے اندر گھسا دیا اسے، اور میں شیطان کی ان ساری باتوں کو اس چرچ سے کینسل کر کے باہر نکلا، اور میں نے کہا کہ اب میں خدا کی بات کو مانوں گا، چاہے حالات جیسے بھی ہیں، میں چلوں گا، چاہے میں بول سکتا ہوں یا نہیں بول سکتا، میں کلام سناؤں گا۔ اور جب ہم واپس آئے تو میرے ایک چچا تھے، انہوں نے کہا کہ جی اب ہم نے مریض کے جانا ہے شام کو، تو اگر آپ چاہیں تو ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اس بات کو، ہم اس عبادت میں گئے، وہاں پہ مجھے پاکرو مل گیا اور وہاں پہ میری زبان کی گرا بھی خدا نے۔ ہاللیلویا۔ جب آپ خدا کے کلام کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو وسائل ایکٹیویٹ ہوں گے۔ جب آپ یہی سوچتے رہیں گے کیسے ہوگا، میں کس سے ملوں، میں کس سے اجازت لوں، میں کس جگہ پر جاؤں، میں کیسے کروں گا، آپ پھنسے رہیں گے۔ آپ کہیں خدا تو نے فرمایا ہے، تو نے کہا ہے، میں تیری بات پر یقین کرتا ہوں، اب تو بتا میں نے کیسے کرنا ہے۔ خدا کوئی نہ کوئی بندہ آپ سے ملائے گا اس کام کو شروع کرنے کے لیے، خدا آپ کی آنکھیں کھولے گا کہ آپ نے کرنا کیا۔ لیکن جب تک آپ ڈاؤٹ کے اندر ہیں، خدا کا کلام آپ کی زندگی کے اندر پوری طرح سے بیٹھا نہیں ہے، اتنی دیر تک خدا کے وسائل آپ تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ خدا نے اس سے لمبی چوڑی بات چیت کی، ان ساری آیات کو بھی پڑھ لیتے ہیں 6 آیت سے۔ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو اس قوم کو اس ملک کا وارث کرائے گا جسے میں نے ان کو دینے کی قسم ان کے باپ دادا سے کھائی۔ قسم ان کے باپ دادا سے کھائی تھی، اس کے اندر ایک حصہ موسیٰ نے ڈالا، لیکن داخل کرانے والا تو ہو۔ آمین۔ بڑی دلیری کی بات، اتنے بڑے انبوہ کو، اتنی بڑی قوم کو لے کر جانا ہے، ان کو لیڈ کرنا ہے، اور ایک بڑا سٹینڈرڈ جو موسیٰ نے مقرر کر دیا تھا ان کی آنکھوں کے سامنے، سمندر 2 ٹکڑے ہو رہا ہے، دریا جو ہیں وہ خون بن رہے ہیں، مینڈک آ رہے ہیں، ٹڈیاں آ رہی ہیں، بڑے بڑے کام۔ اس کے ذہن میں یہ چیز چل رہی ہوگی، کیا اس سے بڑے کام اب میں کروں گا؟ وہ کون سے بڑے کام ہوں گے؟ سمندر چیر دیا موسیٰ کے وسیلہ سے خدا نے، تو اب اور کیا ہے؟ تو فقط مضبوط ہو جائے، یہ کام کرنا ہے جی آپ اور میں نے، ہم نے فقط مضبوط ہونا ہے، خداوند میں اپنے آپ کو مضبوط کرنا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے جب داؤد جنگ لڑ کے واپس آیا سکلاگ میں، تو سکلاگ جل چکا تھا، آگ لگ چکی تھی، اس کے بیوی بچے، اس کے ساتھیوں کے بیوی بچے سب یرغمال بنا کے دشمن اپنے ساتھ لے گیا، اور لوگ رو رہے تھے وہاں، داؤد کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے، بڑی شکست کا سامنا تھا، سامنے جلا ہوا شہر تھا اور داؤد اس کے درمیان بیٹھا تھا، اور اسی کے لوگ اس پر لعن طعن کر رہے۔ لکھا ہے داؤد نے اپنے آپ کو خداوند میں مضبوط۔ ہاللیلویا۔ جب کوئی شخص خداوند میں مضبوط ہو جاتا ہے تو پھر حالات اس کو دبا نہیں پاتے، بیماری اس کو دبا نہیں پاتی، معاشی بحران اس کا کچھ بگاڑ نہیں پاتا۔ پولس کہتا ہے کون سی چیز ہمیں مسیح کی محبت سے گزارتا ہے؟ تلوار، کال، ننگا پن، موت کا خوف، کچھ نہیں رہتا اس شخص کے آگے جو خداوند میں مضبوط ہو جاتا ہے۔ آمین۔ خدا نے 3 بار اس پیسج کے اندر یشوع سے کہا تو مضبوط ہو جائے، مضبوط ہو جائے، دلیر ہو، دلیری کر، تو فقط مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا، احتیاط رکھ کر اس ساری شریعت پر عمل کرے جس کا حکم میرے بندہ موسیٰ نے تجھ کو دیا، اس سے نہ دہنے ہاتھ مڑنا اور نہ بائیں، تاکہ جہاں کہیں تو جائے تجھے خوب کامیابی حاصل ہو۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے
अमल कर सके, क्योंकि तभी तुझे एक बालबंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। क्या मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया? खुदा फिर एक दफा उसे कंफर्म करता है, उसको बताता है क्या मैं नहीं तुझसे बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं तुझसे। मजबूत हो जा और हौसला रख, खौफ ना खा और बेदिल ना हो, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा जहां तू जाए तेरे साथ रहेगा। अब सुनिए 10वीं आयत, तब यशवा ने लोगों के मनसबदारों को हुक्म दिया कि तुम लश्कर के बीच से होकर गुजरो और लोगों को ये हुक्म दो कि तुम अपने अपने लिए ज़ादेरा तैयार कर लो, क्योंकि 3 दिन के अंदर तुमको इस यरदन के पार होकर उस मुल्क पर कब्जा करने को जाना है जिसे खुदावंद तुम्हारा खुदा तुमको देता है, ताकि तुमको उस मुल्क का वारिस कर दे। हालेलुया। खुदा ने कलाम किया, यशवा ने कबूल कर लिया और यशवा ने एक्ट किया। एक बोल्ड स्टेप था कि अब तुम तैयार हो जाओ, क्योंकि वो लोग तो चैन कोइयां कर रहे थे। मेरा ख्याल है अब मिस्र वापस जाना पड़ेगा, मेरा ख्याल है अब हम यहीं डेरे लगा लें। एक दूसरे से बातें कर रहे थे, लेकिन यशवा ने खुदा का कलाम एक्सेप्ट किया, खुदा का कलाम कबूल किया और उसने कहा तुम तैयारी कर लो, 3 दिन के बाद हम इस यरदन को क्रॉस करेंगे और उस मुल्क के मौत के अंदर दाखिल होंगे जिसका वादा खुदा ने हमारे बाप दादा से किया था, और खुदा उस मुल्क को हमारे तसर्रुफ में कर देगा, हम उस पर फतह पाएंगे और हम गालिब आएंगे। आमीन। याद रखें, एक फतहमंद मसीही रवैया जब तक हम नहीं अपनाएंगे हम नाकाम रहेंगे। हम नाकाम क्यों हो जाते हैं? हम फोकस से हट जाते हैं। खुदा ने उससे यह भी कहा कि शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसका ध्यान रखना। अब सवाल यह है, जो मैंने अपने आप से करना है, आपने अपने आप से करना है, आपका ध्यान कहां लगा हुआ? हमारा ध्यान खुदा के कलाम में नहीं है, इसीलिए हम शिकस्त खुदा मसीही। वो शख्स जिसके पास सब कुछ है, आप ये नहीं कह सकते कि वो कामयाब मसीही है। मैं रुपए पैसे की बात कर रहा हूं, गाड़ी है, उसके पास अच्छा घर है, बिजनेस ठीक चल रहा है, बस वो यहीं तक है, बिजनेस तो यहीं रह जाना है, गाड़ी भी यहीं रह जानी है, अच्छी खूबसूरत शर्टें परफ्यूम भी सारे इधर ही रह जाने, वो ऊपर तो नहीं जाने। तो इसका मतलब वो कामयाब नहीं है। वो जिस चीज को कामयाबी समझ रहा है वो तो इस दुनिया तक ही महदूद है। और बाइबल पर लिखा है गोश्त और खून खुदा की बादशाही में जाएंगे, जिसकी हम बड़ी हिफाजत कर रहे हैं। कहता मैं कभी ब्लड प्रेशर को ऊपर नहीं जाने देता, मैं टाइम पे दवाई खाता हूँ। वेरी गुड, ये अच्छी बात। आप अपने जिस्म की भी हिफाजत करें, क्योंकि जो अपने जिस्म को तबाह करता है, उसको खराब करता है, खुदा उसके खिलाफ है। बाइबल मुकद्दस की तालीम है हमने अपने जिस्म की हिफाजत करनी है, लेकिन अपने जिस्म की परस्तिश नहीं करना, अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों की पूजा नहीं शुरू कर देनी, जिसके पीछे आज हम लगे हैं। हमारा ध्यान अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों की तस्कीन है। खुदा के पास आने का मकसद यह है कि वो ख्वाहिशात और वो जज्बात और वो मामलात जो हमारे दिल के अंदर चल रहे हैं, खुदा उनको सॉल्व करे। खुदा का कलाम मुझसे क्या फरमाता है, खुदा मेरी जिंदगी के अंदर क्या तब्दीली देखना चाहता है, खुदा मुझे कहां लाकर खड़ा करना चाहता है, इससे मुझे कुछ सरोकार नहीं है। तो खुदा भी चुप कर। समझ रहे हैं आप बात को? हम खुदा के मामलात के अंदर इन्वॉल्व नहीं होना चाहते, खुदा हमारे मामलात में इन्वॉल्व नहीं होना चाहता। तो ये तो जंग है जिसके अंदर हम फंसे हुए हैं, जिसके अंदर हम चल रहे हैं। खुदा ने कहा अगर तू विनिंग रवैये को अपनाना चाहता है, एक ऐसी सोच के साथ आगे मूव करना चाहता है जो जीतने वाली सोच है, तो तुझे मेरे कलाम को फोकस करना होगा। अगर तू मेरे कलाम को फोकस नहीं करेगा तो तू जीत नहीं सकता, तू एक नाकाम शख्स होगा। ये कौम एक नाकाम कौम होगी। तो सोचना मैंने और आपने ये है, क्या आप कामयाब होना चाहते हैं? कामयाबी वो है जब आप खुदा के मंसूबे के अंदर मूव करते हैं। जहां खुदा आपको लाना चाहता था, अगर आप वहां आ गए हैं तो आप कामयाब हैं। अगर जहां आप पहुंचना चाहते थे आप वहां पहुंच गए तो ये कामयाबी नहीं है, ये नाकामी। समझ आई बात? क्या जनी क्लियर हुई? लास्ट राउंड। आपका ख्याल था कि आप बिजनेस करें और आप एक बड़ा एम्पायर खड़ा कर लें। खुदा का मंसूबा था, तूने इंजीनियरिंग कर ली है, तूने टेक्सटाइल मिल लगाने का सारा फन सीख लिया है, तू इसको छोड़ दे, तू मेरी खिदमत कर। 2 ऑप्शन है आपके सामने। आपका एम है फैक्ट्री लगाना, इसलिए आपने तालीम भी हासिल की थी, आपके वालिदैन ने पैसा भी लगाया था। खुदा का एम ये है कि तू टेक्सटाइल मिल को छोड़, तू मेरी खिदमत करना शुरू कर। भगत सिंह इसकी एक वाज़ेह मिसाल है। भगत सिंह ने जब इंजीनियर बन गया वो, तो उसकी एक ख्वाहिश थी, वो दुआ करने लगा, तो खुदा ने उससे कहा कि तू मेरी खिदमत कर। उसने कहा ठीक है खुदावंद, मेरे पास तो काफी पैसा होगा, चूंकि मैं इंजीनियर बन जाऊंगा, मैं एक मुलाजिम पादरी रख लूंगा, 2 पादरी रख लूंगा, उनको तनख्वाह दूंगा, उनको कहूंगा चलो भी तुम कलाम सुनाइए, शाम को आके मैं रिपोर्ट दिया करो किन्नियां रूहां बचियां, किन्ने लोगों ने शिफा मिली, तो मेरे को तनख्वाह ले लिया करो। उसने कहा खुदावंद अच्छा नहीं है, बजाय कि मैं अकेला जाऊं, मैं 3-4 बंदे पादरी रख लेता हूं,
ان کو خدمت کے لیے پیسہ دوں گا, وہ جا کے کلام سنائیں گے. خدا نے کہا بھی جن کو تو رکھے گا کیا وہ میرے بلائے ہوئے ہوں گے؟ میں تو تجھے استعمال کرنا چاہتا ہوں, مجھے ان چاروں سے کیا سروکار. اس کو نظر آ رہا تھا کہ مجھے اب ہٹنا پڑے گا پیچھے, وہ ساری تعلیم کو ایک سائیڈ پہ کر کے سوچنا پڑے گا کہ اب میں نے خدمت کرنی ہے. اور خدمت کیا کرنی تھی؟ بائبل پکڑ کے غریب لوگوں کو جا کے تانا ہے کہ توبہ کر لو. یہ اس کی سوچ سے بھی ہٹ کے بات تھی. اس کے والدین بھی یہ نہیں سوچ رہے تھے, نہیں چاہتے تھے. اس کے والدین کو تو پتا بھی نہیں تھا کہ وہ مسیحی ہو گیا باہر جا کے. لیکن بخت سنگھ ایک ایسا کردار ہے ایشیا کا, جس کو ایشیا کا رسول کہا جاتا ہے. وہ شخص یہاں پر آیا, سوچیں ذرا کتنی حیران کن بات ہے. اس کا باپ سکھ تھا. اس کے باپ کو جب یہ پتا چلا کہ میرا بیٹا واپس آ رہا ہے تو اس کے پاس ایک ہی حل تھا کہ میں اپنی پگڑی اتار کے اپنے بیٹے کے پیروں میں رکھ دوں گا اور اس سے کہوں گا کہ بیٹا تو خدمت کے کام کو چھوڑ دے, تو ساڈے نال چل. اور جب وہ وہاں پر پہنچے اور اس نے یہی حربہ استعمال کیا. پرانے زمانے کے لوگ جو تھے وہ اپنی پاک جب اتار کے کسی کے آگے رکھتے تھے تو وہ بہت بڑی بات ہوتی تھی, کہ بڑی رکاوٹ بن جاتی تھی اور بڑے بڑے معاملات ٹل جاتے تھے, کیونکہ وہ کہتے تھے کہ جی اس نے اپنی عزت اتار کے میرے پیروں میں رکھ دی. اور اس کے باپ نے اپنی پگڑی اتاری. انہوں نے کہا پتر میری عزت تیرے ہاتھ. انہوں نے کہا ابا جی تہاڈی عزت بہت ہے, لیکن میری نظر سے میرے خدا کی عزت تہاڈے نالوں بہت زیادہ ہے. تسی یہ پگ اپنے سر تے رکھ لو, جے نہیں رکھ سکتے تو مینوں دے دو, میں اپنے کو رکھ لاں گا, لیکن میں خدمت نہیں کر سکتا. آمین. فیصلہ ہے, چناؤ ہے. ہم نے کیا چناؤ کیا؟ اس کا دھیان پورے طور سے خدا پر لگا ہوا تھا اور اس کو پتا تھا کہ میں نے خدمت کرنی. اور آپ بلیو نہیں کر سکتے کہ خدا نے بخت سنگھ کو پوری دنیا کے اندر کس زور کے ساتھ استعمال کیا, کیونکہ اس شخص نے فیصلہ کر لیا. وہ کامیاب شخص تھا دنیا کی نظر میں. چاہے آپ سمجھیں کہ وہ ناکام ہو گیا, کہ انجینئرنگ کر کے تو لو جی چھوٹے چھوٹے چرچاں جا کے کلام سنا پھر بیوقوف گیا. دنیا کی نظر میں وہ ناکام ہو گیا, لیکن خدا کی نظر میں وہ کامیاب شخص ہے, کیونکہ اس نے خدا کی انسٹرکشنز کو فالو کیا. آمین. خدا انگنت لوگوں سے کلام کرتا ہے. یہاں پر بھی کئی لوگ ایسے ہیں جن کو میں دیکھ سکتا ہوں جن سے خدا نے کلام کیا, لیکن رسپونڈ کیسے کر رہے ہیں آپ؟ خدا نے تو آپ سے کہا کہ میں تیرے ساتھ یہ کروں گا, آپ نے کیا جواب دیا خدا کو؟ آپ کس طرح سے خدا کے زور چل رہے ہیں؟ ہمارا دھیان تو ابھی بھی دنیا داری کے اندر ہی لگا ہوا ہے. ہم تو خدا کو منوا رہے ہیں گھنٹوں گھنٹے بیٹھ کے اپنی دعاؤں میں کہ خداوند جنج میں کہہ رہے ہیں تو انج کر. لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں خدا سے, اور جھوٹے روحانی بنے ہوئے. وہ شخص جو 4 گھنٹے خدا سے دعا میں لڑتا ہے, کیا وہ روحانی؟ قاضی صاحب 4 گھنٹے وہ شخص لڑتا ہے خدا سے, گھٹنے ٹیک لیتا, جنگ کرتا. خداوند تو انجی کر, تو انجی کر, تو انجی کر. خدا کہتا بھی لگا رہا میرا گیٹ بڑا پکا ہے, تو نہیں ہلا سکتا. لگا رہا. اگلے دن پھر وہی جنگ, اگلے دن پھر وہی جنگ, اگلے دن کوئی جنگ, پھر وہی جنگ, پھر سال گزر گئے, بندہ وہیں کا وہیں کھڑا. ریزن کیا ہے کہ وہ خدا کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے. خدا نے اس سے کلام کیا ہے, وہ اس کلام کو ماننے کی بجائے خدا کو اپنا منصوبہ بتا رہا ہے, اس منصوبے کے اندر چل اور مجھے اسی میں بلیس کر. ابراہیم کہنے لگا بس اب یہی تیرے حضور مقبول ہو جائے, یہ میرا بیٹا. خدا نے کہا بھی یہ ہے ہی نہیں بندہ, یہ میرا منصوبہ نہیں ہے. میرا منصوبہ یہ ہے کہ وہ سارا سے پیدا ہوگا, وعدے کا فرزند وہ ہوگا, یہ نہیں ہے جس کو تو بار بار میرے سامنے لاتا ہے. ہو سکتا ہے روزے بھی رکھتا, یعنی آج لوگ روزے رکھ دیں, غلط پوائنٹ کے اوپر روزے رکھی جاتے ہیں, خدا کے زور جھکتے ہیں, کہنا میں روزہ رکھ رہا اور خدا ضرور میری سنے گا. خدا نہیں سنے گا آپ کی بات, خام خواہ اپنے پیٹ کو تکلیف نہ دیں. جب آپ خدا کے منصوبے کے اندر نہیں ہیں تو خدا آپ کی فیور نہیں کرے گا. جب ہم خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں تو خدا کے سارے وسائل ہمارے وسائل ہیں. آمین. خدا نے یونگے چوز سے کلام کیا تھا کہ کوریا کے اندر تو ایک چرچ بنائے گا, ایک ایسے شخص سے جو ٹینٹ لگا کر, ایک پرانا ٹینٹ لنڈے سے خرید کے وہ لایا تھا اور اس کے اندر 4 بندے بیٹھ سکتے تھے. اس شخص سے کلام ہوا تھا دنیا کا سب سے بڑا چرچ. اس کی موجودہ حالت دیکھیں, اور جب اس کی چرچ کے اندر 3-4 بندے اور آ گئے تو تبو چھوٹا پڑ گیا. اب اس کے بعد مزید پیسے نہیں تھے کہ وہ بڑا ٹینٹ لے کے آتا. اس نے لوگوں سے کہا اگر آپ کے گھر میں پرانی چادریں پڑی ہوئی ہیں تو برا کر ہم وہ چادریں لے گئے تاکہ ہم اس ٹینٹ کے ساتھ جوڑ کے ذرا اپنا چرچ بڑا کر لیں. 2nd ورلڈ وار کے بعد کوریا کا یہ واقعہ ہے. لوگ اپنے گھروں سے پھٹی ہوئی چادریں لے کے آ رہے, تروپے لگی ہوئی, اور وہ چادریں ٹینٹ کے ساتھ جوڑ کے زیادہ لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ بنائی جا رہی. اور کلام اس سے کیا ہوا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا چرچ تو نے بنانا. کلام تو اس سے ہو گیا ہے, اب رسپونڈ اس نے کرنا تاکہ خدا کے جلال کے لیے, خدا کے کام کے لیے خدا کے وسائل ایکٹیویٹ ہو سکے. جب ہم رزسٹ کرتے ہیں شیطان کے خلاف اور قدم آگے بڑھاتے جاتے ہیں, خدا کے وسائل ہمارے ساتھ چلتے جاتے ہیں.
جب ہم رک جاتے ہیں، شیطان کی بات مان لیتے ہیں، منصوبہ وہیں رہ جاتا ہے اور خدا کے وسائل آگے نہیں آتے۔ آپ آگے موو کرتے جائیں گے، کلام آپ کے ساتھ ساتھ ہوگا، وسائل پیچھے پیچھے آئیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا آپ کہیں گے اچھا خدا میں مان لاتا ہوں اور اکھا کھولو کہ چرچ بنے آئے ہو گئے، میں مان ہی نہیں آیا تھا، چرچ سامنے آ گیا بلڈنگ۔ ایسے نہیں ہوگا بھائی، آپ کو جنگ کرنی پڑے گی۔ یہ اصحابی جنگ ہے جس کے اندر خدا آپ کو جان بوجھ کے دھکیلے گا، کیونکہ وہ آپ کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو اسٹرینتھن کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو بالغ مسیحی بنانا چاہتا ہے، وہ آپ کو اپنی ذات کی سمجھ دینا چاہتا ہے کہ میں کیسا ہوں، میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں اور ان ناممکن حالات کو میں تیرے لیے کیسے بدل دوں گا اور ان کو تیرے فیور میں کر دوں گا، تیرے حق میں کر دوں گا۔ وہ شخص جو ایمان لا کر سب چیزیں حاصل کرتا جائے، خدا ایسے ایمانداروں کی فوج تیار نہیں کرنا چاہتا جو دعا کریں اور جب آنکھ کھولیں تو سامنے سب کچھ پڑا ہو، ایسا نہیں۔ یشوع کے لیے بھی یہ آسان نہیں تھا، یشوع نے جنگ کی ہے، خدا کی فیور ان کے ساتھ تھی، خدا ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، خدا موو کرتا رہا۔ کیونکہ چونکہ لائف کے اندر بڑے بڑے کرائسس آتے، اور اگر آپ اس کو تفصیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی بک چوتھا رخ پڑھیں، فورتھ ڈائمینشن۔ جو لوگ انگلش پڑھ سکتے ہیں ان کو یہ گوگل پہ فری مل جائے گی PDF فارمیٹ کے اندر، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اپنے موبائل میں، جیسے آپ یوٹیوب سے گانے ڈاؤن لوڈ اکثر کر لیتے ہیں غلطی سے، وہ آپ اپنے ہوش و واس میں کریں، PDF فائل فورتھ ڈائمینشن، اور اس کو پڑھیں اور آپ کو پتا چلے گا کہ اس نے جب خدا نے اس سے کلام کیا تو وہ کن کن کرائسس میں سے گزرا، یہاں تک کہ اس نے سوچا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اور وہ ایک جگہ پر رہ رہا تھا جو 7 منزلہ بلڈنگ تھی، وہ پوری بنی بھی نہیں ہوئی تھی، وہ اپنی فیملی کو وہاں پر جا کے رہائش پذیر ہو گیا اپنی فیملی کے ساتھ، کیونکہ اس نے اپنا گھر بیچ دیا تھا۔ خدا کے کلام کو سننے کے بعد اس نے اپنا گھر بیچ دیا کہ چلو میں اپنا گھر دیتا ہوں پہلے۔ لوگوں نے بھی ہدیہ دیا، بڑا کچھ ہوا، لیکن وہاں پر کیا ہوا، وہاں پر کرائسس آ گئے آئل کے، اور جب آئل کے کرائسس آئے وہاں پر قیمتیں بڑھ گئیں، تو جو پروجیکٹ اس کا 10,000 میں بننا تھا وہ لاکھ روپے چلا گیا، اور وہ بینکوں کا مقروض ہو گیا، لوگوں نے اس پر کیسز کرنا شروع کر دیے، لوگ اس کے جانے لگے، اس کے اسسٹنٹ پاسٹرز اس کو چھوڑ کے جانے لگے، بہت تباہی آئی، اور بلاخر اس نے رات کو یہ فیصلہ کیا کہ جب میرے بیوی بچے سو رہے ہوں گے تو میں چپ کر کے اس 7ویں منزل سے چھلانگ مار دوں گا اور میں مر جاؤں گا۔ اس نے کہا مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے کہ میں نے اسی خیال کو جو میرے ذہن کا خیال تھا میں نے اس کو خدا کا خیال سمجھ لیا، اور وہ خدا سے ضد کر رہا تھا کہ خدا جب میں خودکشی کروں تو مجھے ابراہیم کی گود میں جگہ دینا، میں نے اتنی خدمت کی، میں نے تیری بات مانی، اب میں ناکام ہو گیا ہوں، لیکن کم از کم اتنی مہربانی مجھ پہ ضرور کر کہ جب میں خودکشی کر لوں تو ابراہیم کی گود میں جاؤں، دوزخ میں نہ جاؤں۔ خدا نے کہا بھی ابراہیم کی گود سے نہیں تو جائیں گا، تو جائیں گا بھی جہنم۔ اور یہ بات سوچ کہ اتنے لوگ جنہوں نے تجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے، جب تو خودکشی کر لے گا ان میں سے کتنے لوگ خودکشی کریں گے، اور تو ایک مسیحی پاسٹر ہونے کی حیثیت سے کیا اچھی گواہی اور کیا اچھا نمونہ چھوڑ کے جائے گا۔ وہ کہتا میں پھر دیوار کے ساتھ لگ کے بیٹھ گیا، سردی بڑی، کہتا میں کہا خداوند نہ تم مرن دے رہے نہ چرچ پڑھن دے رہے، ہوئے گا کی؟ خدا نے کہا سب کچھ ہوگا، مضبوط ہو جائے اور دلیر ہو۔ آمین۔ آپ کی لائف کے کرائسس کتنے بھی بڑے ہیں، آپ کو دلیر ہونا پڑے گا، آپ کو مضبوط ہونا پڑے گا، کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، آپ اپنا سب کچھ بگاڑیں گے۔ اگر کوئی بگاڑ سکتا ہے آپ کا کچھ تو وہ آپ خود ہیں۔ اگر آپ اپنے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں خدا کے کلام کو لے کر تو کوئی آپ کو شکست نہیں دے سکتا، کیونکہ خدا کے کلام کو کون شکست دے گا؟ خدا کے کلام کے اگینسٹ کون کھڑا ہو سکتا ہے؟ جس شخص کے ساتھ خدا نے کلام کر دیا ہے کون اس کو دبا سکتا ہے؟ اس نے تو ابھر کے آنا ہی آنا، اس نے تو اوپر آنا ہے، لوگ اس کو دبائیں گے، اس کا تمسخر اڑائیں گے، لیکن وہ اوپر آتا جائے گا، اور بالآخر جو لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں ان کو منہ بند کرنا پڑے گا۔ سنبلت توبیہ کہنے لگا یہ دیوار نہیں بننے لگی، یہ دیوار اتنی کچی ہے کہ لومڑی بھی اس کو گرا سکتی، مذاق اڑانے لگا، تمسخر کرنے لگا، لیکن خدا نے تو کلام کیا ہوا تھا نہیمیہ سے کہ تو شہر پناہ کو بنا جا، اس نے بنائی، اور بالآخر دشمنوں کا پتہ بھی نہیں لگا کہاں گئے۔ جو لوگ خدا کے کلام کے اندر مضبوطی سے کھڑے ہیں خدا ان کو برکت بخشتا ہے۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہو، تجھے دن اور رات اس کا دھیان، سنڈے کے سنڈے صرف اس پہ دھیان کرنا۔ ایک دفعہ پھر پڑھ لیتے ہیں، شاید ایسے لکھا ہو، شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تبھی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگی۔ دن رات لکھا ہے، مطلب اسی کے دھیان میں رہنا ہے اور کچھ نہیں سوچنا۔ آپ کو پتا ہے مسیحی زندگیوں کے اندر ناکامی کیا ہے؟ ہم صرف چرچ کی حد تک، اس سے آگے کچھ نہیں ہے۔ جب آپ یہاں سے جائیں گے آپ سب کو پتا آپ نے کیا کیا کرنا ہے، پہلے سوچے ہے
मैं उधर जाऊंगा, मैं उधर जाऊंगा, मैं देखूंगा, मैं वो देखूंगी, मैं भी करूंगी, मैं भी कर लूंगा, अगले संडे फिर चर्च आ जाऊंगा, हो सकता है ना भी आवा, छुट्टी कर ला। यही है ना, ये कितनी खतरनाक और खौफनाक सूरत हाल है जो आज चर्च की। बाइबल मुकद्दस में हम बेशुमार वाक़यात पढ़ते हैं, हमने कभी खुदा से ये नहीं कहा कि खुदावंद ये मौजूद कहाँ चले गए, कि हमारे पास तो उस इन चीजों पर ध्यान लगाने के लिए वक्त ही नहीं है। हमें तो भी निकल के ये भूल जाना है कि हमने सुना क्या। बहुत से लोगों से जब बाहर जाकर उसकी बीवी पूछती है कि आज तुसी चर्च गए से की सुन गया, कहना कलाम बहुत अच्छा था लेकिन मैंने पता नहीं की सीखी। हाँ बहुत अच्छा, भाई साहब ने चीखा बड़ियां मारी, चीख चीख के गला बहा लिया, कलाम पता नहीं क्या था। रीजन क्या है, ध्यान इधर नहीं, ध्यान दुनियावी चीजों पे लगा। बाइबल मुकद्दस में एक शख्स जदाउन है जो मुझे पसंद है, जिसने खुदा के साथ मुकालमा किया इस बात कि खुदावंद वो काम जो मेरे आबाओ अजदाद की जिंदगी में होते रहे हैं अब क्यों नहीं होते। फरिश्ते ने उससे कहा तू जबरदस्त सूरमा है। उसने कहा अच्छा, मैं अगर सूरमा हूं तो फिर वो काम जो खुदा पहले करता था अब क्यों नहीं करता। रोज अब सवाल शुरू हो गया उसका, खुदा से दुआ कर रहा है, खुदावंद वो मौजूद कहां गए। असी कहना है खुदावंद मैनू अमरीका का वीजा दे, भावें वो देना नहीं भी चाहते तू ट्रंप का ही दिल खोल दे। ये हमारी दुआ है। जदाउन की दुआ ये है, तेरे वो जलाली काम कहां गए जो तू मेरे आबाओ अजदाद की जिंदगी के अंदर करता रहा है। जमीन आसमान का फर्क है उसकी और हमारी दुआ में। इसीलिए कलीसिया आज बंजर है, कलीसिया सुस्त है, कलीसिया को नींद आ जाती है, कलीसिया बेतकाद है, कलीसिया के अंदर इत्काद कोई नहीं है, लेट पहुंचने वाले हैं। वजह क्या है कि हमारा ध्यान नहीं है खुदा की तरफ। और उसने दुआ की, उसने कहा खुदावंद वो मौजूद होने चाहिए, मेरी कौम मुश्किल के अंदर फंसी हुई है, अगर वो मौजूद दोबारा एक्टिवेट हो जाए तो हम दुश्मन के ऊपर गालिब आ जाएंगे। खुदा ने कहा फिर कमर बांध रहे, तू ही वो बंदा। आमीन। कलाम कर दिया खुदा ने। जो शख्स खुदा से पूछेगा खुदा उसे ही तो बताएगा। जो बच्चा चुप करके बैठा रहेगा, ठीक है मास्टर जी, ठीक है मास्टर जी, ठीक है मास्टर जी, और जब पेपर होंगे तो 0 मार्क्स ले लेगा, क्योंकि उसने पूछा ही नहीं कि जी मेरे जहन में ये कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, मेरे जहन में ये कंफ्यूजन है, मुझे ये कुलिया समझ नहीं आ रहा जो आपने लगाया है। छुट्टी लेने की खातिर ठीक है ठीक है ठीक है बेटा समझ आ गई, हाँ जी आ गई आ गई आ गई, छो हो गया, और जब पेपर आए तो 0 आ गया। कंपार्ट। रीजन क्या है, उसने समझने की कोशिश नहीं की। आज क्रिश्चियंस की कंपार्ट पे कंपार्ट आती चली जा रही, और एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब ज्यादा कंपार्ट से आ जाए तो फिर आप पेपर में अपीयर ही नहीं हो सकते। ये भी एक सूरत हाल है, ऐसा पता था। ऐसे भी होता है, कई स्टूडेंट ऐसे भी उनकी लगातार कंपार्ट्स आती हैं, फिर उसके बाद उसको सेकेंडरी बोर्ड वाले कहते हैं अब आप मजीद पेपर नहीं दे सकते, सारे पेपर दोबारा देते। उसने कहा खुदावंद वो मौजूद कहां चले गए। खुदा ने कहा मैं आज भी वो मौजूद कर सकता हूं, मैं आज भी करना चाहता हूं, लेकिन बंदा ही कोई नहीं जिसे वसीले ना कर। ये बड़ी हैरानकुन बात है। खुदा खुद जाती तौर पे मौजूद करने नीचे उतर नहीं आता, खुदा लोगों को इस्तेमाल करता है, मुझे और आपको इस्तेमाल करता है। खुदा की आंखें सैर कर रही हैं, केड़ा बंदा है जड़ा तैयार है। ओ माय गॉड, क्या आप वो बंदा बनना चाहते हैं? क्या आप वो बेटी बनना चाहती हैं? क्या वो बेटा बनना चाहते हैं जिसके जरिए से खुदा काम कर सके, जो खुदा का टूल बन जाए, जो खुदा का बर्तन बन जाए, जिसके जरिए खुदा का जलाल फैलना शुरू हो जाए। आमीन। जदाउन रोने लगा, उसने कहा खुदावंद मेरी कौम के ऊपर मदियानी आकर हमला करते हैं, तबाह करके चले जाते हैं। खुदा ने कहा अब मैं तुझे ही खड़ा करूंगा, अब तू अपनी कमर कस ले और तू अपने साथियों को लेकर मदियानियों के खिलाफ जा, मैं तुझे फतह बख्शूंगा। और ये दुनिया की हैरानकुन जंग है, इतनी बड़ी फौज के सामने 300 लोग जाते हैं, 32,000 लोगों का जुलूस लेके वो अपने साथ निकला था। खुदा ने कहा ये बहुत लोग हैं। उसने कहा खुदावंद उनकी फौज तो बहुत बड़ी है, तुम्हारे पास तो 32 आ रही है। खुदा ने कहा कम कर, ये बहुत ज्यादा है। कम करते करते 300 तक आ गई बात। उसने कहा खुदावंद अब 300 बंदों के साथ मैं क्या करूंगा। खुदा ने कहा मैं ही तो तुम दिखाना चाहना, तू कुछ नहीं करना, करना मैं सिर्फ अगे बात। हालेलुया। और 300 लोग मशले लेकर, घड़े लेकर हवा बोलते, आमीन। और उनमें से एक भी बंदा नहीं मरता। दुश्मन आपस में लड़के तहे तैग हो जाता है, मलिया मेट हो जाता है, मदियानियों की कमर तोड़ देता है खुदा, लेकिन इसराइलियों का एक बंदा भी नहीं मरता। एक फराश तक का जिक्र था। आमीन। तेरे वसीले कर देता है। हम खुदा से पूछते ही नहीं, भाई साहब दुआ कर दो, दुआ कर दो, ऐसा दुआ कर दो बस। बाद में चला दुआ कर करके आप थक जाना, क्योंकि खुद तो वो करता ही नहीं, खुद उसका यकीन भी नहीं।
कि मुझे शिफा मिल जानी, बस उससे आदत पड़ गई दुआ करवाने की। सच बता रहा हूं आपको, कई लोगों को दुआ करवाने की आदत है, उनका बिलीव नहीं है कि मौजा हो जाएगा। जब तक वो दुआ करवाना ले उन्हें लगता है पता नहीं कुछ कमी है, दुआ नहीं करवाई। और कई लोग 8-8, 9-9 पादरियों से एक ही वक्त में फोन करवा दे। कई लोग मुझे फोन करते हैं भाई साहब दुआ करें। अभी वैसे मैंने थोड़ी देर पहले फलां पादरी से दुआ करवाई, तो मैं कहा बादियों तो मेरे नाल भी चंगा पादरी जिसे को तू दुआ करवा बैठी तो मौजा हो जाएगा, तुझे यकीन करो। कहती नहीं, मैंने कहा चलो थोड़ा बैलेंस है, मैं आपसे भी करवा लेती हूँ। ये है आज की कलीसिया की हालत। हम दूसरों, जो यहाँ पर एक मुहावरा है, दूसरों के कंधों पे रख के बंदूक चलाने की आदत है। खुदा कहता मोटा भी अपने इस्तेमाल कर, अपने कदमां पे खड़ा हो, मेरे कलाम पे एतबार कर, मेरे कलाम पे यकीन कर, ताकि मैं तुझे जोरावर बना सकूं। आमीन। खुदा ने कहा जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे भी साथ। यशवा की किताब आप पढ़े, मैं आपको रिकमेंड करूंगा, यशवा की किताब को पढ़े और आपको पता चल जाएगा कि खुदा कितना सच्चा है। खुदा ने बहुत बड़े पैमाने के मौजे यशवा के थ्रू दिए। सूरज को ढलने नहीं देता खुदा। ये छोटी बात है, ये उसी लेवल की बात है जैसे समुद्र को दो टुकड़े। यशवा ने देखा कि शाम पड़ रही है, दुश्मन ने तो भाग जाना है, सूरज ग्रूब हो रहा है। उन्होंने कहा खुदा हम सूरज में आते लोग, सूरज रुकी है, जमीन रुक गई। साइंसदान कहते हैं कि सूरज तो अपनी जगह पे है, जमीन गर्दिश करती है। हम ये कहते हैं कि खुदा ने जमीन को रोक लिया उस मैदान के अंदर, उस वक्त के अंदर, और सूरज ग्रूब नहीं हुआ, एक जगह पे खड़ा रहा और रोशनी ही रही। तो दुश्मन वाले तवीज कर दे रहे शाम पे, शाम नहीं तो उनकी शाम हो गई। खुदा ने उनको तबाह बर्बाद कर दिया। और दुआ किसने की थी? यशवा ने। खुदा ने कहा था जैसे मैं मूसा के साथ हूं वैसे ही तेरे भी साथ। खुदा आपके साथ भी है। क्या आप यशवा की तरह दिलेरी कर सकेंगे? क्या आप अपना ध्यान खुदा के कलाम की तरफ लगा सकेंगे? क्या आप खुदा के हुजूर गैरतमंदी के साथ खड़े होंगे अपनी फैमिली के लिए? खुदा मेरी फैमिली के अंदर जो तबाही है, बदहाली है, इसको दूर कर। खुदा का पुत्र मैं तेनू इस्तेमाल करूं, तू ईमान ला दो, तेरा घराना निजात में। ये दिलेरी का पैगाम है, आप इसको अपने साथ लेकर जाएं। बुझे बुझे मत रहें, गिरे गिरे मत रहें। खुदा के कलाम की प्रोटीन लें और इससे उठ खड़े हों, शोर पकड़ें, तवानाई पकड़ें। हालेलुया। और फिर आप खुदा के जोर जब जाएंगे तो आप खुदा के मंसूबों के अंदर रहने की कोशिश करें, खुदा को अपना मंसूबा है, क्योंकि आपकी सारी दुआ खुदा के जोरों किसी खाते में नहीं जा रही जो लड़ाई की मद में चली जाती है। लड़ रहे खुदाया कर तो पादरियों को भी लड़ाई पर लगाया हुआ, वो तो लड़ाई कर ही रहे हैं, पादरियों के थ्रू भी लड़ाई कर रहे। भाई साहब जरा दुआ करना, कहता भाई आप उससे नहीं, आप यही कर देंगे, बंदा अच्छा खुदा में बरकत हो, चलो इससे मामला हल नहीं होंगे। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, खुदा जब भी कलाम करता है, खुदा उसके अंदर आपका हिस्सा जरूर डालता है। और आपका हिस्सा क्या है? दिलेर होना, मजबूत होना और ताबेदारी से खुदा के साथ चलना। इस हिस्से को खुदा कभी भी नहीं निकालता। बाइबल मुकद्दस को पढ़ के देख ले, अब्राहम से लेकर आज तक खुदा ईमानदारों से कलाम करता रहा है, कर रहा है और करता रहेगा। लेकिन शर्त साथ यही होगी कि तू मजबूत हो जा, तू दिलेर हो जा और ताबेदारी कर और मेरे कलाम पर अपना ध्यान लगाए रख। दुनिया तेरे खिलाफ जो मर्जी कहती रहे, तू मेरी तरफ देखता रहे, तू यीशु की तरफ देखता रहे, काबिल करने वाले मानी को देखता रहे। हालेलुया। और तू कामयाब होगा। मैं आज आपको इस चीज के लिए उभारना चाहूंगा, अपना ध्यान दुनियावी मामलात से हटाकर, अपनी ख्वाहिशात से हटाकर खुदा की कलाम पर वो दुआ करें जो खुदा चाहता है कि आप करें, ताकि आप खुदा से बरकत पा सकें। जैसे यशवा ने फतह पाई और वो अपनी कौम को साथ लेकर आगे बढ़ा, उसने दुश्मनों को तबाह बर्बाद कर दिया और उन इलाकों पर कब्जा कर दिया। खुदा चाहता है कि आप भी उसके पाक कलाम पर ईमान लाते हुए, उसको पढ़ते हुए, उसका यकीन करते हुए, उसके वादों को अपने साथ लेते हुए आगे बढ़ें, ताकि आप फतह पाएं और फतह से बढ़कर गलबा पाएं। आमीन। गॉड ब्लेस यू।